अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हमारे इस चैनल के ऊपर आपको आसान कुरान ग्रामर की भी एक प्लेलिस्ट मिलेगी, उसके अलावा हमारे एक दर्स कुरान की प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें वो लोग जिनके पास टाइम नहीं है इस कोर्स को करने का, तो वो खाली वहाँ से कुरान पाक की दर्स की वीडियोज़ देख सकते हैं। और उसके अलावा जो आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सूरा फ़ातिहा से तमाम लेक्चर्स मिलेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ, जिससे हम अल्फाज़ की पहचान करेंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट होगी कि आप तमाम लोग जो हैं वो हैंड रेस कर लें, जो हमारे इस पोर्शन में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, उससे आप लोगों की प्रैक्टिस होती है और प्रैक्टिस होने के बाद हम लोग जब आपस में डिस्कस करते हैं, तो बहुत सारे मायने जो हैं वो हमको याद रह जाते हैं। माशाल्लाह हमारा पहला पारा जो है वो कंप्लीट हो चुका है, हम उसका टेस्ट भी ले चुके हैं और मुझे बहुत खुशी हुई, मैं खासतौर पर जब एडिटिंग कर रहा था और आप लोग जिस एतमाद के साथ जिस तरह से आप मायने बता रहे थे, तो ये हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। और मैं ये कह सकता हूँ कि 50% से ज़्यादा कुरान पाक के अल्फाज जो हैं वो आपको याद हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और आप लोग भी अब खुद महसूस कर रहे होंगे कि अब आप जब कुरान पाक पढ़ते होंगे तो आपको माशाल्लाह वो बहुत हद तक जो है वो समझ आता होगा। जी सिस्टर अजीज, आपने सबसे पहले हैंड रेस किया है, तो आप प्लीज पढ़ना शुरू करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिकुल्ली आयातिन तमाम निशानियाँ माताबिउ इत्तबा नहीं की यारिफूना वो पहचानते हैं ला तकूनन्ना तो हरगिज मत होना मिनल मुमतरीन शक करने वालों में से अच्छा, ये जो विजहत यारीफून है, मुझे आप बताएंगे यारीफून के लिए उर्दू में हमने पीछे काफी वर्ड्स पढ़े हैं, कौन कौन से वर्ड्स उर्दू में आते हैं? तारुफ तारुफ, तारुफ उर्फ उर्फ उर्फ, हाँ जी तारीफ, उर्फ तारुफ तारीफ हाँ तारीफ जी और जी आरिफ, हाँ जी ये सारे अल्फाज उर्दू में इस्तेमाल होते हैं। जी यानी कि असल में इन्हीं सेम मायने हैं सबके। जी आगे पढ़िएगा। विजहतुन सिमत किबला इसके असल मायने फस्तबिकुल भी बता दें, खैरात विजहतुन के असल मायने भी बता दें। मेरा ख्याल है चेहरा है चेहरा चेहरा, अब चेहरा जो है हाँ वो जी हमेशा इसको सिमत और रुख के लिए, किबले के लिए इसलिए कहा गया है क्योंकि हम जब दूसरा बार आपको याद हो कि जब तहवीले अपना जो किबले की तब्दीली की जो आयात थी, तो वहां पे जी चेहरे का रुख जो है वो सामने की तरफ होता है, तो हुजूर पाक ने अपना चेहरा जो है, हुजूर पाक को कहा गया कि आप अपना चेहरा जो है वो उसकी तरफ मोड़ लें, तो इसलिए हम यहाँ पे इसके लिए ये वर्ड जो है ये इस्तेमाल हुआ है। जी और आपको याद है जब हमने किबले की तब्दीली की आयात पढ़ी थी, तो किबले की पहले जब बैतुल मक़दस हमारा किबला था, तो वो बैतुल मक़दस जो है उससे किस तरफ ये किबला बनता था जो खाना काबा है? अ, ऑपोजिट साइड पे। हिजर जी हाँ। अस्वद के सामने जब खड़े होते थे ना तो वो दोनों बराबर में आ जाते थे क्योंकि ये आयात जो थी ये बैतुल मदीने में थी, हुजूर पाक जो थे वो इस वक्त आप में से अगर कभी आपका इत्तेफाक हो उम्रा या हज का, तो मस्जिद किबलतैन है जहाँ पे किबले की तब्दीली की आयात आई थी, तो उस वक्त हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर नमाज पढ़ा रहे थे। तो उस जो मस्जिद किबलतैन है वहाँ की खास बात क्या है कि आप जब अंदर जाएं तो जो मेहराब है वो खाना काबा की तरफ है अब, और पुराना जो मेहराब था वो उसकी बिल्कुल 180 डिग्री की डायरेक्शन के ऑपोजिट है, यानी कि बिल्कुल ऑपोजिट है, ऑपोजिट बैक साइड साइड पे। पे। और जी सही हुजूर सही पाक यानी कि जब वहां पे नमाज पढ़ रहे थे तो जाहिर बात है कि वो बैतुल मकदस की तरफ मुंह था। फिर ये आयात आई हैं तो उसी वक्त नमाज के दौरान जो है वो फिर किबला तब्दील कर लिया गया और ऑपोजिट डायरेक्शन में 180 डिग्री के ये किबला जो है ये तब्दील हुआ। जी प्लीज। बस तबिकुल खैरात बस तुम नेकियों में आगे बढ़ो याति बिकुम तुम्हें ले आएगा ली अल्लाह यकूना ताकि ना हो हुज्जतम मजाल या गुफ्तगू दलील मजाल गुफ्तगू दलील और उर्दू ला उर्दू का लफ्ज बता दें, हुज्जतुन का वर्ड उर्दू में। अ, हुज्जत हुज्जत। दलील हुज्जत, हुज्जत हाँ उर्दू में जी दलील हमारी ये देना। हुज्जत जो है, यानी कि हुज्जत बेसिकली हम क्या करते हैं कि जैसे कहीं पर कोई वकील जो है अपनी जब बहस कर रहा होता है तो उसको भी यही कहा जाता है कि वो जो है, यानी कि दलील कुरान पाक में हुज्जत के लिए झगड़े का वर्ड भी आता है, और इसी तरह से दलील देना भी हुज्जत होता है। दलील देना, दलाइल देना, जैसे वकील अपने दलाइल हम्म, देते हैं या कोई हुज्जत बयान करना। जी। हाँ जी ला तखशो तुम ना डरो वख्शोनी और मुझसे डरो ये मुझसे कैसे पता चला हमें कि नी नी से। नी से जी नी या से। के नीचे, या के नीचे जो जेर आ गया इससे हमें पता चल रहा है कि मुझसे डरो। हाँ जी ऑलराइट जी सिस्टर रुखसाना, आप आगे पढ़ लें अगली लाइन। माइक अपना ओपन कर लें। आवाज आपकी बहुत कम आ रही है, थोड़ा माइक करीब कर लें। ओतिमु मैं पूरा करूंगा।
دوسری لائن سے، خرجت ہاں جی ہاں صحیح ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر آواز آ رہی ہے؟ جی صحیح آ رہی ہے، پڑھیے پلیز. خرجتا، تو نکلا، لا تکفرونا، مت تم ناشکری کرو، اذکرکم، میں تمہیں یاد کروں گا، یقتلوا، قتل کر دیا گیا، اچھا یہ جو نبلونہ، ورڈ آیا ہے میں تمہیں یاد کروں گا، آپ میں سے کسی کو یہ آیت یاد ہے؟ بہت خوبصورت آیت ہے. فسکرنی ٹھیک ہے، وشکرولی اذکرکم، نہیں فَاذْكُرُونِی اذْکُرْکُم، فسکرنی جی جی فَاذْكُرُونِی، پس تم میرا ذکر کرو، اذکرکم، میں تمہارا ذکر میں کروں گا، تمہیں واشکروا لی ولا یاد تکفرون، اور تم میری ناشکری نہ کرنا اور میرا شکر ادا کرنا. یعنی کہ تکفرون کا مطلب ہو گیا ناشکری، جو اوپر گزرا ہے جیسے لا تکفرون، تم ناشکری نہ کرنا اور میں تمہیں پھر یاد کروں گا. یعنی کہ اللہ جی تعالیٰ کی یاد کا ایک اصول ہمیں بتایا گیا. اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ دیکھو میں تمہیں ضرور یاد کروں گا، لیکن اس سے پہلے تمہیں مجھے یاد کرنا ہوگا. فَاذْكُرُونِی اذْکُرْکُم، یعنی کہ بس تم مجھ کو یاد کرو تو میں یاد کروں گا. یعنی کہ اللہ کا اصول کیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو اگر یوں سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم مجھے یاد کرو تو میں یاد کروں، یعنی کہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف چل کر جائیں گے تو اللہ تعالیٰ دوڑ کر آئیں گے، ہم دوڑ کر جائیں گے تو اللہ تعالیٰ لپک کر آئیں گے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا جو ریسپانس ہوگا وہ ملٹی پلائی بائی 10 ہوگا، آپ یہ کہہ سکتے ہیں. لیکن ابتدا یا انیشیٹو جو ہے وہ ہم کو لینا ہوگا. جی پلیز. جی بالکل. یقتلوا، قتل کر دیا گیا، نبلونہ، ہم ضرور آزمائیں گے، بشیء، چند چیزوں سے، الجو، بھوک، نقص، کمی یا نقصان، اصابت، پہنچے گی، صلوات، رحمتیں، احتمرا، عمرہ کیا. ٹھیک ہے جزاک اللہ. جی آگے آپ پڑھ لیں سسٹر نسرین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یتوفا، طواف کرے، من تطوع، جس نے خوشی سے کیا، شاکرون، قدردان، یلعنو، لعنت کرتا ہے، لائنونا، لعنت کرنے والے، اتوبو، میں متوجہ ہوتا ہوں یا توبہ قبول کرتا ہوں، ما تو، وہ مر گئے، لا لا جناح، گناہ نہیں ہے، بینو، ابھی ہمارا جو انہوں نے، ٹیسٹ ہوا تھا آپ کو یاد ہوگا، میں نے اس ٹیسٹ میں گناہ جو ہے اردو میں لکھا تھا، تو پھر میں نے آپ کو بتایا تھا اس کے لیے اور ورڈ بھی جو ایک وہاں پہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسم، اسم آتا ہے. ہاں، جی اسی طرح لا جناح، کوئی گناہ نہیں. اسی جناح، طرح سے آپ گناہ کو میں نے نہیں. بتایا تھا کہ ذنبی، جیسے ہماری دعا ہے نا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، تمام گناہوں سے ہمیں معافی. تو یہ مختلف لفظ جو ہیں گناہ کے لیے آتے ہیں. جی بیانو، انہوں نے بیان کر دیا، اصلاحو، انہوں نے اصلاح کر لی، تابو، انہوں نے توبہ کر لی، خلقن، بناوٹ. جی جزاک اللہ. جی آنٹی حمدہ آنٹی آگے آپ پڑھیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اختلاف آنے جانے میں اختلاف، النہار، دن، اللیل، رات، الفلک، کشتی یا سمندری جہاز، وسع، اس سے پھیلا دیے، دابۃ، جانور، تصریف، الٹا، الٹنا، الٹا، الٹا، الٹنا پلٹنا. پلٹنا. جی شور آ رہا ہے پیچھے سے آنٹی، آپ کے بچے کو چپ کرا لیں تھوڑا. بس تھوڑی سی رہ گئی ہے، سوری 5 منٹس. جی بیٹے سوری، چھوٹا بیٹا ہے سارا کا، میری بیٹی کا. جی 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 دوبارہ پڑھ لیں، بسا، ہمیں سمجھ دوبارہ پیچھے سے پڑھ لیں. جی وہ نیچے اللیل سے کر پڑھ دیں لیں. گے. اللیل، رات، جی الفلک، کشتی یا سمندری جہاز، بسا، یہ اس نے لیل پھیلا مجھے آپ دیے. بتائیں گے اردو میں کہاں پہ استعمال ہوتا ہے؟ لیلۃ القدر، لیلۃ القدر. لیلۃ القدر، ٹھیک ہے ہاں جی. بالکل. لیکن لیلۃ لیل القدر جو ہے یہ تو النہار. عربی کا ہی لفظ ہے نا جو ہم جی لوگوں کو معلوم ہے. لیکن اردو اتنی میں کثرت سے استعمال ہوتا ہے کہ اردو لگتا ہے. جی ہاں ایک اور ورڈ اردو میں آتا ہے اور وہ ہے لیلا. نام ہاں رکھتی ہیں جی. لوگ، ہاں جی، لیل سے ہاں نکلا جی، ہے وہ لیلا، لیلا. لیلا بیسیکلی جو ایک کالا، مطلب کہانی میں آتی ہے وہ کالے رنگ کی تھی، بلیک کلر کی تھی، جس سے کالے اس کا رنگ کی. نام لیلا ہاں پڑ گیا. جی، لیلا پڑ گیا. جی جی ٹھیک ہے. جی پڑھیے گا آگے. بسا، اس نے پھیلا دیے، دابۃ، جانور، تصریف، الٹنا پلٹنا، اریح، اریح، الریاح، اریح، الریاح، الریاح، اریح، اریح، الریاح، ہمائیں، اریح، پیش ہے، الریاح. اریح، ہوائیں، اس اس یہ تو مجھے کچھ بہت ایسا نظر رہا. الصحاب، بادل، المسخر، حکم کے تابعات، من یتخذ، جو بنا لیتا ہے، یحبونہم، ان سے محبت کرتے ہیں. آلرائٹ جی جزاک اللہ. میرے خیال میں آج ہم اور ہینڈ بھی ریز نہیں ہے تو ہمارے میں 2 ہی پیج پھر کور کر لیتا ہوں. ٹائم بھی ہمارا مکمل ہو چکا ہے اور آپ لوگوں کا سب کا بہت شکریہ. ماشاءاللہ آج تھوڑی سی ہماری تعداد جو ہے وہ کم ہے، شاید کچھ لوگ بیچ میں میسج آئے تھے میرے پاس
سسٹر رفعت جو ہیں وہ شاید تھائی لینڈ گئی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ ہماری سسٹر جو اپنا فریدہ ہیں وہ امریکہ گئی ہوئی ہیں, اور 2-3 آج سرفراز بھائی جو ہیں وہ بھی اویلیبل نہیں ہیں. تو آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہوگی کہ خاص طور پہ آپ لوگوں کے جو ریفرنس سے جو لوگ ہیں جو اس کورس کو کر رہے ہیں, ان کے ساتھ ضرور آپ لوگ اپنا تھوڑا سا ان سے پوچھتے رہا کریں, ان کو یاد کراتے رہا کریں, موٹیویشن دیتے رہا کریں. اور یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا کہ ہم لوگوں کا آپس میں ایک ظاہری بات ہے, اب ہم ایک فیملی بن چکے ہیں اور ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے, اور ہمیں اپنے ساتھ ہی سب کو یقیناً جنت میں لے کے جانا ہے. اور بہت بڑی کامیابی ہے آپ کی وجہ سے, اگر کوئی بھی جنت میں چلا جاتا ہے تو بہت بڑی خوش نصیبی ہے. تو آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پھر ملاقات ہوتی ہے. یہ آپ کو بھی اللہ پاک جزائے خیر دے. اللہ پاک آپ دعا کو دعا میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیر. دنیا میں بھی جزاک اللہ آخرت خیر. میں بھی. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. اللہ اللہ حافظ. حافظ. اللہ حافظ. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی, کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.